ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والحمد ورب الشأن صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، إذا گرامی سورة نساء کی آیت نمبر 62 جس کی تفسیر اور ترجمہ انہوں نے پیش کیا جا رہا ہے، فَكَيْفَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ ثُمَّ جَاءُوكَ يَحْلِفُونَ بِاللَّهِ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا إِحْسَانًا وَتَوْفِيقًا. اب یہ آیت نمبر جو ہے 62 ہے، کہ غور کرنا ہے کہ اس میں پروردگار متوجہ کر رہا ہے کہ بس اس وقت کیا ہوگا، بس اس وقت کیا ہوگا جب ان پر ان کے اعمال کی بنا پر مصیبت نازل ہوگی، یعنی اعمال کے نتائج پیش کیے جائیں گے اور پر مصیبت نازل ہو جائے گی، اور وہ آپ کے پاس آ کر خدا کی قسم کھائیں گے کہ ہمارا مقصد صرف نیکی کرنا اور اتحاد پیدا کرنا تھا. یعنی بعض ایسے افراد ہوتے ہیں کہ کچھ ایسے کام انجام دیتے ہیں جس کے نتیجے میں جب ان کے اعمال کی بنا پر مصیبتیں نازل ہونے لگتی ہیں، تو مصیبتوں کے نتیجے میں پروردگار کہہ رہا ہے کہ جب مصیبتیں نازل ہوتی ہیں تو تمہارے پاس آ کر، یا میرے حبیب آپ کے پاس آ کر، وہ یہ کہیں گے کہ ہم تو نیکی کر رہے تھے، ہم تو اتحاد پیدا کر رہے تھے. تو غور طلب بات یہ ہے کہ بہانہ تلاش کرتے ہیں، اور جس کے نتیجے میں جو ہے وہ اپنی بات کو صحیح ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ بھی ایک دائمی کردار ہے ہمیشگی، کہ لوگ دشمنان اسلام و حکام جور سے مل کر اپنا کام نکالتے ہیں اور سیدھے سادے افراد کو یہی سمجھاتے رہتے ہیں کہ ہم یہ سارا کام صرف آپ لوگوں کے مفاد کے لیے کر رہے ہیں. پروردگار عالم نے ایسے منافق اور مکار لوگوں سے کنارہ کشی رہنے کا حکم دیا ہے، الگ رہنے کا، اور انہیں ہدایت کرتے رہنے کی بھی تاکید کی ہے، یعنی کہا ہے کہ ان کی ہدایت کرتے رہو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پروردگار متوجہ کر رہا ہے کہ وہ قسم، یعنی جب ان کے اوپر مصیبت آتی ہے ان کے اعمال کے نتیجے میں، تو وہ قسم کھاتے ہیں آپ کی بارگاہ میں، آپ کے پاس آ کر، کہ قسم ہے خدا کی، ہمارا ارادہ صرف نیکی تھا اور صرف یہ تھا کہ ہم جو ہے اتحاد پیدا کریں. اور یہ بس ذہن میں رکھ لیجئے گا، یہ سب منافقت ہے اور نفاق کی بیماری انسان میں پائی جاتی ہے، اور یہ طے ہے. قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ جو بھی مصیبت آتی ہے وہ تمہارے اعمال کے نتائج ہیں، تمہارے اعمال کے نتیجے ہیں. یعنی کبھی کبھی جو ہے تمہاری برائیوں کے نتیجے ہوتے ہیں. آپ دیکھیں پروردگار جو ہے یعنی لعنت کر رہا ہے، ویل کر رہا ہے سورہ لومدہ میں، حمدہ میں. دیکھیں آپ دیکھیں کیا کہہ رہا پروردگار، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویل لکل حمدہ لومدہ، وائے ہو ان افراد پر، لعنت ہو ان افراد پر جو چغل خوری کرتے ہیں اور ادھر کی بات ادھر لگاتے ہیں اور غیبت کرتے ہیں، برائی کرتے ہیں، نیش زبان جو ہے پیدا کرتے ہیں، زخم زبان جسے کرتے ہیں. اب ظاہر سے بات ہے، ویل لکل حمزہ لومزہ الذی جمع مالا وعددہ. ان کی خاصیت کیا ہوتی ہے، جو چاپلوس ہوتے ہیں، جو ادھر کی بات ادھر لگاتے ہیں، غیبت کرتے ہیں، برائی کرتے ہیں، ان کی خاصیت یہ ہوتی ہے کہ یہ مال کو اکٹھا کرتے ہیں اور اس کو گنتے رہتے ہیں،
اللہ جمع مالا وعددا، مال کو اکٹھا کرتے ہیں اور تو گنتے رہتے ہیں کتنا ہو گیا مال، کتنا ہو گیا، اکٹھا ہو گیا، اتنا فلاں جگہ تھا اتنا اکٹھا ہو گیا. یہ لوگ سوچتے رہتے ہیں کہ مال ہمیشہ یہ ہمارے پاس رہے گا. اللہ کیا کہتا ہے؟ کلا، ہرگز ایسا نہیں ہوگا. لَيُنْبَذَنَّ بِالْحُطَمَةِ، ان کو حطمہ میں ڈال دیا جائے گا. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةُ، اللہ کہہ رہا تمہیں معلوم بھی ہے حطمہ کیسے کہتے ہیں؟ حطمہ کیسے کہتے ہیں معلوم بھی ہے؟ نار اللہ الموقدہ، حطمہ کیا ہے؟ اللہ کی وہ دہکتی بھی آگ ہے. اللَّتِي تَطَّلِعُ عَلَى الْأَفْئِدَةِ، آگ کی خاصیت کیا ہوتی ہے؟ کہ نیچے سے اوپر تک جانا. تو وہ دل و دماغ کو اپنے انڈر میں لے لے گی، اپنے کنٹرول میں لے لے گی، انسان جو ہے اسی میں چلے گا. تبھی تو کہتے کہ قرآن کہہ رہا ہے کو انفسکم واہلکم نارا، اپنے کو بچاؤ، اپنے گھر والوں کو بچاؤ. کس سے بچاؤ؟ آگ سے بچاؤ. کون سی آگ؟ جس کا ایندھن انسان و پتھر. وہ ظاہر سی بات ہے انسان کے اعمال کے نتائج ہوتے ہیں جو مصیبت نازل ہوتی ہیں. اب یہ الگ مسئلہ ہے کہ بعض مومنین کا امتحان اللہ دیتا ہے، اولیاء کا امتحان لیتا ہے، وہ الگ مسئلہ ہے. پریشانیوں میں گرفتار انسان ہوتا ہے، وہ مصیبت آتی ہے، پریشانی آتی ہے، وہ امتحانات سے گزارا جاتا ہے، وہ الگ مسئلہ ہے. لیکن اکثر اعمال کے نتائج سامنے آتے ہیں. دعائے کومل میں مولا فرماتے ہیں بارگاہ معبود میں کہ اللہم اغفر لی ذنوب التی تحبس الدعاء، پالنے والے ایسے گناہوں کو معاف کر دے جن کی بنیاد پر ہماری دعا محبوس ہو جاتی ہے، یعنی قید میں ہو جاتی ہے اور دعائیں قبول نہیں ہوتی. اور پھر دیکھیں جلدی سے، اللہم اغفر لی ذنوب التی تندل البلاء، پروردگار ایسے گناہوں کو معاف کر دے جن کی بنیاد پر بلائیں نازل ہوتی ہیں. دیکھا آپ نے، تندل البلاء، بلائیں نازل ہوتی ہیں. اللہم اغفر لی ذنوب التی تغیر النعم، پالنے والے ایسے گناہوں کو معاف کر دے جن کی بنیاد پر نعمتیں بدل جاتی ہیں، تبدیل ہو جاتی ہیں، تغیر پیدا ہو، نعمتیں نقمتوں میں تبدیل ہو جاتی ہیں. یہ مصیبت کہاں سے آتی ہے؟ یہ ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہے جو پروردگار کی بارگاہ میں مولا یعنی دعا کر رہے ہیں. ہمیں متوجہ کیا جا رہا ہے کہ کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں جن کی بنیاد پر بلائیں نازل ہوتی ہیں، مصیبتیں نازل ہوتی ہیں، نعمتیں تبدیل ہو جاتی ہیں. اللہ کی رحمتیں جو ہیں وہ رحمتیں غضب میں تبدیل ہو جاتی ہیں، گناہوں کا نتیجہ ہے. اللہ سب پر مہربان ہے، سب پر نعمتیں نازل کرتا ہے، لیکن ہمارے گناہ ہیں جو جس کے نتیجے میں وہ نعمتیں اور رحمتیں جو ہیں وہ تبدیل ہو جاتی ہیں. میں اکثر جملہ کہتا ہوں، پانی ہے، پانی جب برستا ہے، پانی پانی ہوتا ہے، اوپر سے گرتا ہے پانی، جیسا ظرف ہوگا ویسا پانی بدل جائے گا. یہی پانی جو ہے انسان پی لے گا، حیات، پیاس بجھے گی. یہی پانی سیپ کے منہ میں جائے، سیپ کے منہ میں جائے تو موتی بچ جائے. یہی پانی سانپ کے منہ میں جائے، زہر بن جائے. یہی پانی زرخیز زمین پہ جائے، اناج اگ جائے. یہی پانی بنجر زمین پہ جائے، بیکار ہو جائے. تو یاد رکھیے، جیسا ظرف ہوتا ہے ویسا اس کا اثر پیدا ہوتا ہے. اگر جو ہے کسی برتن میں جو ہے کوئی رنگ پڑا ہوا ہے، بارش کا پانی آ گیا اس میں، تو وہ رنگ پانی جو ہے پانی نہیں رہے گا، اب وہ جو ہے لال رنگ ہو جائے گا، پانی جو ہے لال رنگ میں تبدیل ہو جائے گا. یہی پانی جو ہے آپ کے چھت پہ گر جائے، گھر کی چھت پہ گر جائے، تو اگر وہ چھت جو ہے صاف ستھرا، صاف ستھری چھت ہے، تو پانی پر نالے جو گرے گا صاف ستھرا گرے گا. اگر یہی چھت آپ کی گندی ہے تو پانی جو گرے گا پر نالے سے وہ گندا گرے گا. تو ایسی اللہ کی رحمت ہے، اللہ کی مہربانیاں ہیں، اللہ کی نعمتیں ہیں. جیسا ظرف ہوتا ہے ویسے یہ تمام چیزیں تبدیل ہوتی رہتی ہیں. تو آئیے مل کے بارگاہ امام معبود میں دعا کرتے ہیں، پروردگار ہمارے گناہوں کو معاف فرما، امام کے آواز و سامع شمار فرما، امام کے ذکر میں تعجیل فرما.